हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक न्यू टर्किश सीरीज़ जिसका नाम है आइनादाकी याबांची और इंग्लिश में इसका नाम है स्ट्रेंजर इन द मिरर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एपिसोड से। एपिसोड के स्टार्ट में हम मेन लीड को देखते हैं जिसका नाम है अजरा। उसके मुंह पे बहुत सारी पट्टियाँ लगी होती हैं, हॉस्पिटल में होती है। जैसे वो अपने आप को शीशे में देखती है वो ज़ोर से चिल्लाती है और ड्रामा वहीं से पीछे चला जाता है। तब हमें दिखाया जाता है कि वो किस तरह यहाँ हॉस्पिटल में पहुँची है। हम देखते हैं कि वो अपने घर में जहाँ वो रहती है वहीं पर वो एक कमरे में एक ऐसी चीज़ देखती है जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और उसे रिकॉर्ड भी कर लेती है। वो इतनी घबरा जाती है कि वो सोच लेती है कि वो और उसकी बेटी यहाँ पर नहीं रहेंगी। वो चोरी चुपके से अपनी बेटी के कमरे में जाती है और उसे जगाती है और कहती है हम कहीं जा रहे हैं। वो अपनी बेटी को गोद में उठाती है और उसकी एक फेवरेट डॉल होती है जिसमें वो अपना मोबाइल फिट कर देती है, छुपा देती है और अपनी बेटी को कहती है ये चीज़ हम दोनों में राज रहेगी, किसी को मत बताना। उस फोन में असल में इस चीज़ की रिकॉर्डिंग होती है जो उसने देखा और डर गई। वो अपनी बेटी को उठाती है गोद में और वहाँ से निकलने की कोशिश करती है। उसने सोच लिया होता है कि ये लोग बहुत बुरे हैं, हम यहाँ पर नहीं रहेंगे। तभी हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है इस ड्रामे का मेल लीड यानी इसका शौहर वो घर आ जाता है। वो जैसे इसको देखती है वो पीछे का रास्ता अपनाने की कोशिश करती है। वो घर से निकल जाती है और गेट की तरफ भाग रही होती है। तभी इस घर की मेड जो होती है वो किचन की विंडो से देख लेती है अजरा को भागते हुए। जल्दी से मीहान को आवाज़ देती है कि सर अजरा मैम भाग रही है। वहाँ अजरा गार्ड को कहती है कि गेट खोलो, लेकिन गार्ड गेट नहीं खोलता और कहता है मैं सर की इजाज़त के बगैर गेट नहीं खोल सकता। अजरा को बहुत गुस्सा आता है और वो गेट को तोड़ते हुए गाड़ी चलाती है और वहाँ से निकल जाती है। मीरहान अजरा अजरा कहता है, उसे कहता है रुक जाओ अजरा, लेकिन वो नहीं रुकती और वहाँ से निकलने की कोशिश करती है। और पीछे से मीरहान कहता है गार्ड को कि गाड़ी निकालो, मैं भी इसके पीछे जा रहा हूँ। जैसे ही वो लोग निकलते हैं अजरा की बेटी घबरा जाती है और कहती है आपने गेट तोड़ दिया, अब दादी गुस्सा करेंगी। जिस पर अजरा उसे काम डाउन करने की कोशिश करती है, उसके लिए गाना गाती है और उसे कहती है कि अपनी डॉल को अंदर कर लो, विंडो से बाहर मत लटकाओ, वो गिर जाएगी। लेकिन उसकी बेटी उसकी बात नहीं मानती। आखिरकार वो डॉल गिर ही जाती है जंगल में। चूंकि इस डॉल के अंदर वो फोन होता है जिसमें रिकॉर्डिंग होती है, इसलिए अजरा उतरती है और उस डॉल को ढूंढने के लिए जाती है और अपनी बेटी को कहती है गाड़ी में रहना, मैं अभी आ रही हूँ। जैसे वो डॉल को ढूंढने के लिए जंगल की तरफ बढ़ती है, जैसे वो उधर जाती है पीछे से आ जाता है मिरहान जो कि इसका अजरा का हस्बैंड है। वो अपनी बेटी लाइला को गाड़ी से निकालता है और अपनी गाड़ी में बिठा देता है। बेटी रोती है कि मेरी मम्मा कहाँ है। वो कहता है कि अब तुम यहीं पर बैठो, मैं तुम्हारी मम्मा को लेकर आता हूँ। वो जंगल की तरफ जाता है, अज़रा उसे देख लेती है और अज़रा घबरा जाती है। वो छुप जाती है। अज़रा बहुत ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि अब उसके पास उसकी बेटी नहीं है। मीरहान उसकी तरफ बढ़ रहा होता है, तभी उसको वहाँ से भागना पड़ता है। भागते भागते वो एक रोड पर आ जाती है जहाँ पर गाड़ी से वो टकरा जाती है और बेहोश हो जाती है। वहीं पर हम देखते हैं उस गाड़ी से निकलता है ड्रामा का सेकेंड मेल लीड जो उसे देखकर परेशान हो जाता है। वो कहता है मैडम मैडम उठे, होश में आए। लेकिन वो होश में नहीं आती क्योंकि वो बेहोश हो चुकी होती है। उसे गोद में उठाता है और हॉस्पिटल ले जाता है। मीरहान बहुत ढूंढने के बाद अपनी बेटी को घर ले जाता है। दूसरी तरफ देखते हैं मीरहान की माँ यानी अजरा की सास घर में कैमरे चेक कर रही होती है और वो देख लेती है कि अजरा ने मोबाइल में अपने कुछ रिकॉर्डिंग की है, मतलब वो उस कमरे तक पहुंच गई है। वो देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। असल में उसे समझ आ गई होती है कि अजरा यहाँ से क्यों भागी है और ये चीज़ उसे बहुत ज़्यादा परेशान करती है। हम देखते हैं मीरहान अपनी बेटी लाइला को लेकर घर पहुँच जाता है। घर के सब लोग आते हैं और उससे पूछते हैं अजरा कहाँ है। वो बच्ची को अपने पास बुलाते हैं, लेकिन लाइला बहुत ज़्यादा परेशान होती है इसलिए वो किसी के पास भी नहीं आती और अपने कमरे में चले जाती है। और यहाँ पर हम कुछ और कैरेक्टर्स भी देखते हैं जिसमें अजरा की सास, मीरहान की बहन, भाभी और भाई होते हैं। मीरहान की बहन कह रही होती है कि ऐसा भी क्या हो गया, छोटी मोटी लड़ाई तो हो ही जाती है, अजरा हमें क्या पता था यहाँ से भाग ही जाएगी। फिर मीरहान की बहन और भाभी अजरा की सास से कह रहे होते हैं कि मुझे नहीं लगता कि मीरहान अजरा को तलाक देगा क्योंकि उसके जाने पर वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया है। मीरहान की माँ यानी अजरा की सास कहती है मैंने तुम लोगों को कहा भी था कि आज रात अजरा पर नजर रखना, लेकिन तुम लोगों ने काम नहीं किया। इसका नतीजा देखा है ना अब क्या हुआ है। फिर हम देखते हैं जो घर की मेड है वो अजरा की सास को देखती है और कहती है आप इतना क्यों परेशान है, आप क्या ढूंढ रही है। वो मेड को कहती है अपना मुंह बंद रखो और इस खास आदमी को फ़ोन करो और उसे कहो कि जैसे वो उसे अजरा मिले उसे मार दे, कत्ल कर दे उसका, क्योंकि अब उसका जिंदा रहना हमारे लिए खतरे से खाली नहीं है। और उसे स्ट्रिक्ट वार्निंग दे देना कि ये काम हो जाना चाहिए। वो ऐसा ही करती है, एक आदमी को कॉल करती है और उसको अजरा की पिक्चर भेज देती है और कहती है इस लड़की को ख़त्म करना है जल्द से जल्द। फिर हम देखते हैं घर की जो मेड होती है वो गुजर रही होती है लैला के कमरे के बाहर से। तभी वो देखती है थोड़ा सा दरवाज़ा खुला हुआ होता है। लैला का बाप ही यानी मीरहान बैठा हुआ होता है उसके पास। लैला रो रही होती है, अपनी माँ को याद कर रही होती है। वो कह रहा होता है सो जाओ तुम, जैसे तुम सुबह उठोगी तुम्हारी माँ घर होगी, मैं भी आज तुम्हारे पास ही सोऊंगा। जिस पर वो कहती है मैं अपनी माँ के बगैर नहीं सोती। जिस पर वो कहता है मैं भी नहीं सोता, लेकिन आज हमें गुजारा करना पड़ेगा, कल तुम्हारी माँ आ जाएगी घर। वो अपनी बेटी को काम डाउन कर रहा होता है, खुद भी बहुत ज़्यादा परेशान होता है। फिर हम देखते हैं अजरा को उसको होश आ गया होता है और जो आदमी उसे हॉस्पिटल लेके गया होता है उससे पूछता है कि तुम क्या कर रही थी वहाँ पर, तुम्हारी क्या जंगल में घूमना हॉबी है, तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा नंबर क्या है। जिस पर अजरा कहती है नहीं मेरी हॉबी नहीं है, लेकिन मेरी गाड़ी ख़राब हो गई थी। वो उसे अपना नाम बताने लगती है, लेकिन वो सोचती है कि अपना नाम नहीं बताना चाहिए। वो अपना असली नाम उसे नहीं बताती और वहाँ से भागने की कोशिश करती है। वो वहाँ से भाग जाती है और वापस से जंगल में जाती है क्योंकि उसे डोल को ढूंढना था और वजह वो फ़ोन है जिसमें उसने रिकॉर्डिंग की थी।
وہ بہت کوشش کرتی ہے لیکن اس کو وہ ڈال نہیں ملتی ہے، ملے گی بھی کیسے کیونکہ وہ ڈال تو اس کی بیٹی کے پاس ہے۔ وہ دھک ہار کے وہاں سے چلے جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم سین دیکھتے ہیں لیلا کا، جو کہ مرحان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، اپنے باپ کے ساتھ بریک فاسٹ کر رہی ہوتی ہے۔ وہ اسے بریک فاسٹ کرنے کا کہہ رہا ہوتا ہے لیکن وہ نہیں کر رہی ہوتی ہے۔ پھر وہ اسے کہتا ہے آج رات ایک پارٹی ہے، تم کہہ رہی سی تیار ہو جاؤ، وہاں تمہاری مما بھی آئی ہوں گی۔ اور وہ سارے گھر والوں کو بھی کہتا ہے پارٹی کی تیاری کریں، جس پر سب لوگ کہتے ہیں عذرا تو غائب ہے، ہم کیسے پارٹی میں جا سکتے ہیں، جس پر وہ کہتا ہے ہاں مشکل تو ہر ایک نے بھی کرنا ہی پڑے گا۔ سب لوگ تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ پھر جو نینی ہے وہ لائلا کو تیار کر رہی ہوتی ہے، تبھی وہاں پر کال آتی ہے اس کے پرسنل نمبر پر۔ عذرا نینی کو کال کرتی ہے اور اسے کہتی ہے میرے سے بات کرواؤ لیلا کی، اور اسے کسی کو پتہ نہیں لگنا چاہیے کہ میں نے تمہیں کال کی ہے۔ نینی سے بتاتی ہے کہ وہ کچھ بھی کھا پی نہیں رہی، بہت پریشان ہے، رو رہی ہے، تم گھر واپس آ جاؤ۔ عذرا بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، رونے لگ جاتی ہے وہ بھی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں یہ سب باتیں میڈ جو گھر کی ہے وہ سن لیتی ہے۔ پھر ہمیں پارٹی کا سین دکھایا جاتا ہے، وہاں سب میڈیا والے ہوتے ہیں اور مرحان کہہ رہا ہوتا ہے کہ عذرا یعنی اس کی بیوی آؤٹ آف کنٹری ہے تو اس لیے اس نے پارٹی اٹینڈ نہیں کی۔ وہاں عذرا بھی بھیس بدل کر آ جاتی ہے کیونکہ اس نے اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جانا ہوتا ہے۔ وہ یہ سوچتی ہے کہ ہر ماں اپنی بیٹی کے لیے اسٹینڈ لیتی ہے، اس لیے وہ بھیس بدل کر وہاں پہنچ جاتی ہے اور کسی بھی طریقے سے وہ اس کو یعنی لیلا کو وہاں سے لے کر جانے کی کوشش کرتی ہے۔ وہاں وہ دیکھتی ہے کہ وہاں پر تو وہ ڈاکٹر بھی آیا ہوا ہوتا ہے، وہی جس نے اس کی جان بچائی تھی، اسے ہاسپٹل لے کر گیا تھا۔ وہ اپنی سٹوری بتا رہا ہوتا ہے کہ اس نے ایک لڑکی کی پلاسٹک سرجری کر کے اس کی ایک الگ پہچان اس کو دی، اور سب لوگ اس کو اس بات پر مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں۔ مرحان کی فیملی بھی یہ سب عذرا دیکھ رہی ہوتی ہے اور اپنی بیٹی سے کسی طرح بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ جیسے کیسے موقع ڈھونڈ کے اپنی بیٹی کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے میں تمہاری ماما ہوں، کوئی بھی ریئیکٹ مت کرنا، کسی کو مت پتہ لگے کہ میں یہاں ہوں، تم واش روم والی سائڈ پہ آ جانا، میں وہاں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ تبھی اس کے ہاتھ سے ٹرے گر جاتی ہے اور وہی مرحان آ جاتا ہے، اس کے ہاتھ سے یعنی عذرا کے ہاتھ سے خون آنے لگتا ہے۔ مرحان اس کا ہاتھ پکڑتا ہے دیکھنے کے لیے، تبھی اس کی ایک انگلی پر وہ ایک سٹار بنا ہوا دیکھتا ہے۔ اس سٹار سے اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ عذرا ہے، کیونکہ یہ سٹار اس کی بیٹی لائلا نے بنایا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے یہ عذرا ہے اور وہ اس کا پیچھا کرنے لگتا ہے۔ عذرا آگے سے بھاگ رہی ہوتی ہے، بھاگتے بھاگتے وہ ایک لڑکی تک پہنچتا ہے، اس کے بھی اسی طرح کے بال ہوتے ہیں لیکن انفارچونیٹلی وہ لڑکی عذرا نہیں ہوتی بلکہ کوئی اور ہوتی ہے۔ پھر عذرا چینجنگ روم جاتی ہے وہاں اپنے کپڑے چینج کرنے کے لیے، تبھی وہاں پر ایک آدمی ہوتا ہے، اسے لگتا ہے مرحان ہے لیکن آدمی وہی ہوتا ہے جس کو انہوں نے پیسے دیے ہوتے ہیں عذرا کو مارنے کے لیے۔ وہ عذرا کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ عذرا سے کہتی ہے آخر تم مجھے مارنے کی کوشش کیوں کر رہے ہو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا، جس پر وہ کوئی بھی رسپانس نہیں دیتا۔ عذرا سے بچنے کی کوشش کرتی ہے اور فائنلی چابی پکڑ کے وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ دوسری طرف مرحان اس پارٹی کی فوٹیج CCTV فوٹیج دیکھ رہا ہوتا ہے، اس لیے فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے کہ وہ عذرا تھی یا نہیں۔ دوسری طرف عذرا بہت پریشان ہوتی ہے، رو رہی ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو وہاں سے نہیں لا پائی، اپنی بیٹی کے ساتھ اپنے اچھے مومنٹس یاد کر رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک مومنٹ یاد کر رہی ہوتی ہے جس میں اس نے اپنی بیٹی سے وعدہ کیا ہوتا ہے کہ میں تمہیں کبھی بھی چھوڑ کے نہیں جاؤں گی، اور اس کی بیٹی نے اسے کہا ہوتا ہے کہ میں بھی آپ کو چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گی۔ وہ بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور کہہ رہی ہوتی ہے کہ میں خود سے وعدہ کرتی ہوں میں اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ ضرور لے آؤں گی، آج نہیں تو کل، لیکن ایسا ضرور ہوگا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں ہاسپٹل کا سین۔ ہاسپٹل وہ ڈاکٹر جب آتا ہے تو اسے بتایا جاتا ہے کہ آپ کے آفس میں آپ کا کوئی انتظار کر رہا ہے۔ جب وہ آفس جاتا ہے تو دیکھتا ہے وہاں پر وہی لڑکی یعنی عذرا ہی ہوتی ہے جسے اس نے بچایا ہوتا ہے۔ اسے دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ یہاں کیا کر رہے ہو، تو آپ نے میری بات بھی نہیں سنی تو آج آپ یہاں کیسے آ گئی۔ وہ آ کر اسے کہتی ہے کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے ایک لڑکی کی سرجری کی تھی، اس کی آواز اس کی شکل بدل کر اس کی نئی زندگی دی تھی، میں بھی اپنی فیس کی سرجری کروانا چاہتی ہوں، یہ میرے لیے بہت ضروری ہے۔ جس پر وہ کہتا ہے آپ پاگل تو نہیں ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ بہت خطرناک سرجری ہے۔ وہ کہتا ہے پہلے سے بہت خوبصورت ہے یا پھر آپ اسے خوبصورتی بڑھانے کے لیے کہہ رہی ہے تو ایسا مت کریں۔ جس پر وہ کہتی ہے نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میری زندگی بہت خطرے میں بہت پریشان ہوں۔ وہ کہتا ہے نہیں۔ وہ کافی دن تک اس کے ہاسپٹل کے باہر چکر لگاتی رہتی ہے، بارش ہو یا طوفان ہو باہر ہی کھڑی رہتی ہے، اس کا انتظار کرتی ہے۔ وہ روز اسے دیکھتا ہے لیکن اگنور کرتا ہے۔ آخرکار ایک دن وہ اس کے پاس آتا ہے کیونکہ وہ یہاں سے جانے کا نام بھی نہیں لے رہی، تو آخرکار اسے اس سے بات کرنی ہی پڑتی ہے۔ وہ جب اس کے پاس آتا ہے تو عذرا کو لگتا ہے کہ شاید وہ مان جائے گا، اس کی سرجری کرے گا، لیکن وہ آ کر اس پر چلاتا ہے اور کہتا ہے تم پاگل ہو، تم یہاں سے اگر نہیں گئی یا اگر میں نے تمہیں دوبارہ سے دیکھا تو میں تمہیں پولیس کے حوالے کر دوں گا، پولیس کو میں انفارم کروں گا تمہارے بارے میں۔ عذرا بہت گھبرا جاتی ہے، ڈر جاتی ہے اور پھر وہاں سے چلے جاتی ہے۔ جیسے ہی وہاں سے نکل رہی ہوتی ہے تبھی وہاں پر وہ گنڈا پہنچ جاتا ہے، اسے مارنے کی کوشش کرتا ہے، اسے اپنی گاڑی میں بٹھانے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈاکٹر اس سے دیکھ لیتا ہے اور عذرا کو بچانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن تبھی اسے گاڑی میں اٹھا کے وہاں سے لے جاتا ہے۔ ڈاکٹر بھی بائک پر اس کا پیچھا کرتا ہے لیکن ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے عذرا وہاں سے گاڑی سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ وہ آدمی اس کے پیچھے بھاگتے ہیں اسے مارنے کے لیے، ڈاکٹر بھی اس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ اسٹیئرز پر ان دونوں کی لڑائی ہوتی ہے۔ عذرا پھر اسے چکمہ دے کر بلڈنگ کی روف ٹاپ پر پہنچ جاتی ہے اور وہ ریئلائز کرتے ہیں کہ یہاں سے بھاگنے کا کوئی آپشن نہیں ہے۔ تبھی وہ دیکھتی ہے ڈاکٹر اس کے پیچھے آیا ہوتا ہے اور اسے پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے۔ وہ اسے کہتی ہے چلا جاؤ یہاں سے، تمہارا یہ مسئلہ نہیں ہے۔ وہ بلڈنگ سے خودکشی کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہے میری مرضی، میں جو مرضی کروں، میں اپنی زندگی سے تنگ آ چکی ہوں، میں اب مرنا چاہتی ہوں۔ ڈاکٹر اسے روکتا ہے اور کہتا ہے میری بات سنو پلیز۔ وہ کہتی ہے نہیں میم نہیں رکنے والی، اور اپنی بیٹی کو یاد کر رہی ہوتی ہے۔ وہ خودکشی کرنے ہی والی ہوتی ہے کہ پیچھے سے ڈاکٹر کی آواز آتی ہے اور وہ کہتا ہے میں تمہاری مدد کرنے کا تیار ہوں، میں تمہاری سرجری کروں گا، اور اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے نیچے اتار لیتا ہے۔ اور دوستوں یہ ایپیسوڈ یہیں پر اینڈ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے کہ آگے کیا ہوگا، تو نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنا مت بھولیے گا۔
اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے بائے.